السلام علیکم، میرا نام شاہ جہان ہے، میں ڈسٹرکٹ مردان تخت بھائی کا رہائش پذیر ہوں، اور کچھ دن پہلے ہمارے ایک محترم عامر صاحب نے مجھے اس ڈاکٹر صاحب کا، جو کہ عامر نام ہے اور کمال ہاسپٹل میں ان کا جو ہے نا کلینک ہے، اور ماشاء اللہ کافی عرصے سے یہ کام کر رہے ہیں، اسپورٹس ہیں، اسپورٹس مین ہیں، اور تقریباً میرے آج پانچواں سیشن تھا، یہ ترتیب وائز جو ہے نا یہ کرتے ہیں، یہ شیاٹیکا کا علاج، اور پہلے سیشن میں الحمدللہ میرا جو پیروں اور کمر میں درد تھا بالکل غائب ہوا تھا، اور ویسے میں نے پورے پانچ سیشن پورے کر لیے ہیں، اور جو کہ گھٹنے میں جو درد تھا الحمدللہ آج ماشاءاللہ بالکل وہ بھی غائب ہے، اور الحمدللہ ابھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ عامر صاحب جو ہے نا بڑے محنت اور کوشش سے میری علاج کرائی، اور اس میں نہ میڈیسن کا استعمال کرنا پڑتا ہے، نہ انجیکشن، اور نہ اس طرح کی کوئی دوسری فضول قسم کی جو ڈگلوپینک اور اسٹیرائڈ وغیرہ، یہ چیزیں جو کہ میں تو تقریباً بیس سال سے، اٹھارہ بیس سال سے اسی شیاٹیکا کا بیمار تھا، اور پورے سال بھر میں یہ ڈگلوپینک اور اسٹیرائڈ اور یہ گولیاں وغیرہ انجیکشن نیروبین یہ لگاتا رہا ہوں، بس عارضی طور پر تھوڑے بہت آرام آ جاتے تھی، پھر کچھ دن بعد دوبارہ شروع ہو جاتی تھی۔ الحمدللہ اس میں نہ انجیکشن ہے، نہ اسٹیرائڈ ہے، نہ کوئی ٹیبلٹ ہے، اور پانچ سیشن پورے بھی نہیں کرنی چاہیے تھے، کیونکہ میں دوسرے سیشن میں ٹھیک ہوا تھا، لیکن میں نے سوچا کہ چلو یہ ایک کورس ہے، میں اس کو پورا کر لوں، تو الحمدللہ میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اور اپنے بھائیوں سے میرا التماس ہے کہ ان سرجیکل سے، ان آپریشن سے اور ان دوائیوں سے اپنے آپ کو بچا لے، کیونکہ اس کا مستقل علاج جو ہے وہ سرجری نہیں ہے، کیونکہ اس ایک دفعہ آپ سرجری کر لو دوبارہ ضرورت پڑ جاتی ہے، آپ گولیاں کھائیں اس سے درد ماشاءاللہ آرام آ جائے گی لیکن ٹھیک نہیں ہوں گے، اور اس میں یہ ہڈیوں کا ایڈجسٹمنٹ جو عامر صاحب کرا رہے ہیں تو ماشاءاللہ یہ میں نے خود تجربے کے طور پہ میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے خود کر لیا ہے، تو آپ اور لیکن اس میں ایک بات یاد رکھنا ہے کہ احتیاط بہت ضروری ہے، اور احتیاط پرہیز جو ہے وہ تھوڑا سا سخت ہے، پندرہ دن کی، اس کے بعد تین مہینوں کے جو پرہیز ہے وہ تو ماشاءاللہ ٹھیک ہے، وہ اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن پندرہ دن کا کوئی بھی بندہ اگر یہ پرہیز کر سکتا ہے تو آ جائیں، اگر نہیں کر سکتے تو پھر یہ ویسے فضول ٹائم ضائع نہ کریں۔ تو میرا مطلب ہے کہ الحمدللہ میں تو ٹھیک ہوا ہوں، اور دعائیں دے رہا ہوں عامر صاحب کو، میں دعائیں دے رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عزت دے، خوشیاں دے، اور جس طرح کی یہ محنت کی میرے ساتھ اور میں ٹھیک ہوا ہوں الحمدللہ، آپ بھی آ جائیں اور اپنا جو علاج ہے نا اس طریقے سے کروائیں۔ شکریہ۔